बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैंने बड़ी मेहनत से आप लोगों के लिए बहुत सारे वीडियोस, तस्वीरें, बहुत सारा कंटेंट जमा किया था ताकि मैं आपको इस वीडियो के ज़रिए दिखा पाऊँ, क्योंकि मुझे ये लग रहा था कि मैं आपको दिखा पाऊँगा, लेकिन मेरे पास ईमेल आई है जिसमें बताया गया है कि अगर आपने ये हरकत की तो जैसे हम ईरान के मीडिया आउटलेट्स बंद कर रहे हैं, उनकी वेबसाइट्स बंद कर रहे हैं, उनका लिंक बंद कर रहे हैं, इस तरीके से आपका भी लिंक बंद हो जाएगा और आप अपनी खबरें दे नहीं पाओगे। तो उसके बगैर जो आप कह सकते हो, विजुअल के बगैर, वो आप दिखा सकते हो। तो मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि मुझे खबरें पहुंचानी है, आप तक अपडेट देनी है आपको, क्योंकि बहुत नाजुक सूरत हाल है। तो मेरी ज़बान पे यकीन कर लीजिएगा आज, लेकिन मैं आपको वहीं से देख के बता रहा हूं जो मैंने आपके लिए जमा कर रखा है। आप जानते हैं कि इस टाइम अमेरिका और इसराइल जो है वो हमला आवर है, और इसके अंदर जो मैंने आपको अपडेट देनी है वो इंतहाई नाजुक है। लेकिन बहरहाल उसको आप 100% भी नहीं कह सकते, कंफर्मेशन नहीं कह सकते, मगर बहरहाल खबरें जो हैं वो मुस्तनिद हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको मैं इन्फॉर्म कर दूं कि इस जंग के अंदर जो शुरू हो चुकी है उसमें अमेरिका ने 4 दिन का टाइम रखा है इसराइल के साथ कि 4 दिन तक इसको जारी रखेंगे और 4 दिन में आपने जो भी अचीवमेंट्स करनी है कर लीजिएगा। 4 दिन से ऊपर 5वें दिन मत मांगिएगा मुझसे। लेकिन देखते हैं कि ये क्या इसके हाथ में है, अमेरिका के हाथ में, क्योंकि अगर अमेरिका 4 दिन के बाद जंग रोकता है और इसराइल बात मान लेता है तो क्या ईरान भी मान लेगा, ये मेरे इल्म में नहीं है। लेकिन आपको मैं इन्फॉर्म कर दूं कि अभी अभी आपसे मेरे जवाब से बात कर रहा हूं, हूतीज हैव अनाउंस्ड टोटल क्लोजर ऑफ रेड सी फॉर शिप्स। अभी अभी हूतीज ने अलाउन किया है कि किसी के अंदर अगर हिम्मत है, तप्पड़ है, तो वो मुझे रेड सी पार करके दिखा दे, मैं वहां पर आके बैठ गया हूं। पहला नुकसान जो है दुनिया का हो चुका है, इसराइल का, अमेरिका का हो चुका है। इस टाइम बहरा अहमर, रेड सी मुकम्मल तौर पर, यानी कि इस जंग के अंदर आप कह सकते हैं कि शामिल हो चुका है मुकम्मल तौर पर इस टाइम यमन। ये आपके इल्म में आ चुका। अमेरिका की बुखलाहट है या अमेरिका का कुछ भी कह लीजिएगा, लेकिन अमेरिका का एक बहुत बड़ा हमला जो है वो इराक के अंदर रिपोर्ट हुआ है। ये मेरे इल्म में नहीं है कि ये हमला क्यों है, किस नौयत का है, किस चीज़ पे किया गया है, लेकिन इस टाइम ईरान ऑब्जर्वर कह रहा है कि जो आज की खबर है, तकरीबन अभी से 1 घंटा पहले एक बहुत बड़ा हमला इराक पर हुआ है। आप ईरान की सूरत हाल जानना चाहते हैं तो ईरान में इस टाइम मार्शल लॉ हैज़ बीन अनाउंस्ड एंड बेसिज फोर्स डिप्लॉयड अक्रॉस ईरान। यहाँ पर 3-4 लेयर्स हैं आर्मी की जो ईरान में ऑपरेट होती हैं। आप जानते हैं मेन फौज है, पासर एंड इनकलाब है, फिर दूसरी सरहदों की हिफाजत करने वाली है, फिर मिसाइल संभालने वाली है, फिर और भी फौज है। लेकिन यहाँ पर मार्शल लग चुका है। अब मार्शल लगने की वजह से एक चीज़ जो खदशा है उसको जन्म मिलता है। लेकिन आपको मैं पहले इन्फॉर्म कर दूं कि ईरान की जवाबी कार्रवाई जो हुई है उसमें जो मेरे पास फुटेजेस भी हैं मैं दिखा सकता हूं, लेकिन बहरहाल मैं आपको ज़बानी बता रहा हूं कि अल उदैद एयर बेस इन कतर उस पर अटैक हुआ है, अल सलीम बेस इन कुवैत अटैक हुआ है, अल दाफरा एयर बेस इन यूएई अटैक हुआ है, लेकिन उसके ऊपर इंटरसेप्शन हुई है, यानी कि वो मिसाइल गिरे कि नहीं गिरे सारे के सारे। लेकिन जो फुटेज मेरे पास आई हैं उसमें अटैक जो है वो जमीन पर नहीं गया, टुकड़े गए होंगे, लेकिन कहते हैं कि वो एयरबेस बच गई है। लेकिन द यूएस 5th फ्लीट बेस इन बहरीन मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी है, ये भी खबर आ रही है। और यहाँ पर जो मुख्तलिफ मीडिया आउटलेट्स हैं वो बहरीन को दिखा रहे हैं, तो वहाँ पर तमाम की तमाम बर्बादी और तबाही जो है वो हमारे सामने मनाजिर जो हैं वो शदीद नौयत के हैं। बहुत बड़ा मिसाइल मारा गया है जो भी यहाँ पर सूरत हाल हुई है। इसके अलावा लबनान से खबर आ रही है कि लबनान के वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि अगर बैरूत से इस जंग में कोई गया तो उसकी खैर नहीं होगी, उसके खिलाफ हम भी ऐलान जंग कर देंगे, यानी कि वो खाना जंगी के लिए तैयार है। लेकिन इसराइल पे और अमेरिका पर यहाँ से हमला नहीं होना चाहिए। बैरूत का नाम इस जंग के अंदर ना है आए, उसका इशारा जो है वो हिजबुल्लाह की तरफ है। हिजबुल्लाह से कह रहा है कि खबरदार अगर तुम इस जंग में गए तो तुम्हारी खैर नहीं होगी। वो क्या करेगा आई हैव नो आइडिया, मगर ईरान की तरफ से एक बार फिर आपको मैं इन्फॉर्म कर दूं, जो कन्फर्म टारगेट्स इन तेहरान हैं, जो हुए हैं, जो हो चुके हैं, उसमें ईरान के अंदर जो नुकसान हुआ है, नुकसान बड़ा हुआ है ऑफकोर्स। ईरान मिलिट्री ऑफ इंटेलिजेंस पे अटैक हुआ है, जो मिसाइल लग गए हैं। ईरान मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के ऊपर अटैक हो चुका है, नुकसान हुआ है। सुप्रीम लीडर ऑफिस को तबाह कर दिया गया है। ईरान एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के ऊपर अटैक हुआ है, लेकिन मेरे जो फुटेजेस आ रही हैं वो ईरान एटॉमिक एनर्जी के बराबर में मैंने अटैक देखा है, मैंने उसके ऊपर देखा नहीं है, लेकिन यहाँ पर कंफर्मेशन आ रही है कि जी हो चुका है। बहरहाल इसके अलावा द ईरान प्रेसिडेंट ऑफिस को तबाह कर दिया गया है, जिसके अंदर
ایرانی پریزیڈنٹ کے حوالے سے بھی خبر آ رہی ہے کہ شاید وہ اس میں تھے یا نہیں تھے، لیکن بہرحال ان کی ابھی اس ٹائم پریزنس نظر نہیں آ رہی ہے، یا تو وہ انڈر گراؤنڈ ہو چکے ہیں یا تو پھر کچھ اور ہوا ہے۔ سپریم نیشنل سیکورٹی کونسل بلڈنگ کو بھی نشانہ بنا دیا گیا ہے، لیکن ایک خبر جو اسرائیل نے اناؤنس کر دی ہے اور وہ یہ ہے کہ اسرائیلی میڈیا کلیمز عامر حاتمی کمانڈر ان چیف آف دا ایرانین آرمی ہیز بین کلڈ۔ یہ بہت بڑا دعویٰ ہوتا ہے جب آپ کسی کا نام لے لیتے ہیں کہ ہم نے آرمی چیف کو قتل کر دیا ہے، یہ بہت بڑا دعویٰ ہے، اس ٹائم آپ کے سامنے میں نے رکھ دیا ہے، لیکن جو اسرائیلی میڈیا ہے یہ صرف اس کا کلیم ہے، ایران نے اس کے اوپر کوئی سیکنڈ رائے نہیں دی اور کوئی بھی باوثوق ذرائع اس کے اوپر بات نہیں کر رہے، صرف اور صرف اسرائیلی میڈیا کی طرف سے کہہ رہا ہوں کہ حاتمی کے اوپر، عامر حاتمی کے اوپر جو ہے یہ بات کر دی گئی ہے، لیکن اس کو کنفرمیشن نہیں مان لیجئے گا، یہ آخری ورڈنگ نہیں ہے، اس کو آپ نے اس طرح لینا ہے۔ نیتن یاہو کا ایرانیوں کو پیغام، ایرانیوں سے کہہ رہے ہیں نیتن یاہو کہ اگر آپ لوگ ہتھیار ڈال دیں، ہمارے سامنے سجدہ کر لیں تو ہم آپ کو معاف کر دیں گے۔ یہ آپریشن شیر کی دھاڑ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور ایران جو ہے وہ ہمارے سامنے جھک جائے تو ان کو ہم معاف کیا جا سکتا ہے، ادروائز جو ہے آپ کو ہم کھنڈر بنا دیں گے اور لوگ آپ کے لیے آپ کی مثالیں دیں گے، یعنی کہ جن سے دشمنی ہماری ہوئی ہم نے وہ کیا کیا ہے۔ لیکن اس کے جواب میں ایران نے کہا ہے کہ آپ نے تمام ریڈ لائنز کراس کر لی ہیں، اب ہمارے لیے کوئی ریڈ لائن رہی نہیں ہے، یعنی کہ اب ہمیں کوئی یہ نہ بتائے کہ آپ کی یہ لمیٹیشن ہے۔ تو ایران نے کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں دیر ول بی نو لمیٹیشن ایٹ آل، کہ جب ہم اٹیک کریں گے تو ہم یہ نہیں دیکھیں گے کہ وہ اٹیک کس ملک میں کس جگہ پہ ہو رہا ہے، بٹ وی ول اٹیک آن دا بیسس آف یو ایس، کیونکہ اسی کی بیسس ہے وہاں پر، تو ہم نہیں چھوڑیں گے اس کو۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کتنا نقصان ہوتا ہے، لیکن اب تک جو نقصان میں نے دیکھا ہے یو ایس نقصان ہوا ہے، اور اس نے پہلے کہا تھا کہ میرا نقصان ہوگا، یہ نہیں ہے کہ اس کو پتہ نہیں تھا، اس نے کہا تھا کہ میرا نقصان ہوگا۔ یہاں پر میں آپ کو ایک بات اور کنفرم کر دوں کہ جو لسٹ ہے وہ ترتیب دی جا رہی ہے کہ جن لوگوں کو قتل کرنا مقصد ہے، اور اس قتل کرنے میں جو نام آ رہے ہیں اس میں علی خامنائی کا نام پہلے نمبر پر رکھا گیا ہے، اس کے علاوہ پریزیڈنٹ کا نام رکھا گیا ہے، اور باقی سارے نام جو ہیں وہ یہاں پر ہمیں شو کیے جا رہے ہیں۔ اسرائیل نشریاتی ادارے کے مطابق ایرانی دارالحکومت میں اسرائیلی اہداف میں وزارت انٹیلیجنس سمیت اہم حکومتی مراکز اور ایرانی سپریم لیڈر کا دفتر شامل ہے۔ ان حملوں میں حکومتی ہیڈ کوارٹر کو بھی نشانہ بنایا گیا اور اعلیٰ ایرانی قیادت کو قتل کرنے کی مکمل کوشش کی گئی ہے۔ وہ صاف کہہ رہے ہیں کہ ہم جان سے ہی مارنا چاہتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا؟ معاملہ یہ ہے کہ اس ٹائم کویت، بحرین، عمان، یو اے ای اور غز کے جہاں جہاں پر بھی ان کے اڈے ہیں، وہ ممالک کو بتا دیا گیا ہے کہ ہم آپ سے دشمنی میں نہیں ہیں۔ ہم نے پہلے دن بتا دیا گیا تھا کہ اگر ہم پہ حملہ ہوگا تو ہم پیچھا کریں گے امریکی بیسس کا، امریکی انسٹالیشنز کا، ہم وہاں اٹیک کریں گے۔ میرے پاس ابھی جو مناظر ہیں اگر میں آپ کو دیکھ کر زبانی بتاؤں تو اسرائیل کے اندر تباہی اور بربادی تل ابیب کے اندر، حیفا کے اندر بہت بڑے پیمانے پہ ہوئی ہے، بہت بڑے پیمانے پہ ہوئی ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سارے کے سارے میزائل، سارے کے سارے ڈرونز، سارے کے سارے بیلسٹکس ضائع نہیں ہو رہے، وہ لینڈ کر رہے ہیں اور نقصان پہنچا رہے ہیں۔ جہاں جہاں پر لینڈ کر رہے ہیں، نقصان پہنچا رہے ہیں، مجھے وہاں پر کیجولٹیز نظر نہیں آ رہی ہیں، بندے مرتے ہوئے نظر نہیں آئے مجھے تصویروں میں، لیکن جو بلاسٹ کی شکل ہے وہ بہت بڑی شاور کے ساتھ نظر آتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تباہی و بربادی کے جو مناظر ہیں ایٹ لیسٹ اسرائیلی سن رہے ہوں گے۔ اب آپ کہتے ہیں آگے کیا ہوگا؟ آگے یہ ہوگا کہ امریکہ نے کہا ہے کہ 4 دن تک یہ آپریشن جاری رہ سکتا ہے، اس کے بعد ہم اس کو ختم کر دیں گے، ہمارے ٹارگیٹ اچیو ہو جائیں گے۔ یہ امریکہ کا بلیو ہے یا اس کی مجبوری ہے، کیونکہ آپ کو میں نے پہلے کہا تھا کہ ایران کے پاس، امریکہ کو بتایا گیا ہے انٹیلیجنس کی طرف سے کہ آپ کے پاس 4 دن کی کیپیبلٹی ہے۔ نمبر 1 وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے تو محدود آپریشن کیا، تو میرا تو آپریشن کا کوئی نیت ہی نہیں تھی، اور یہاں پر اسرائیل کو موقع دیا جا رہا ہے کہ بھائی آپ جتنا کر سکتے ہیں آپ کر لیجئے، اپنے بھڑاس نکال لیں، کیونکہ 12 روزہ جنگ میں جو آپ کو نزیمت ہوئی تھی اس کا آپ بدلہ لے لیں۔ لیکن یہ بات ایران کو کون سمجھائے گا کہ 4 دن پورے ہو گئے، جنگ روکنی ہے، یا کوئی اناؤنسمنٹ کرے امریکہ؟ کیونکہ اس ٹائم جو امریکہ ہے اس نے جو پریزیڈنٹ ہاؤس ہے جہاں پر اس کا آفس بھی ہے پریزیڈنٹ کا، ٹھیک ہے، اس کے اوپر B-2 بمبار سے بمباری کی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر پریزیڈنٹ ہاؤس کے اندر کوئی بنکر بھی ہو تو تباہ ہو جائے، تو امریکہ تو اپنی حد پوری کر چکا ہے، یعنی کہ وہ تو کسر نہیں چھوڑ رہا۔
تو اب میں سمجھتا ہوں کہ ایران کو یہ سمجھانا یا روکنا کہ آپ رک جائیے، ہم مذاکرات میں چلے جاتے ہیں، یہ تھوڑا سا اب جسٹیفائڈ نہیں ہوگا، کیونکہ اب آپ نے بتا دیا ہے ایران کو کہ اگر آپ کی سروائیونگ ہو جائے، آپ نے مجھے کریکٹ کرنا ہے اگر میں غلط بول رہا ہوں، اگر رجیم سروائیو کر جائے، اگر ایران سروائیو کر جائے، اگر ایران عراق نہ بنا اور وہ سروائیو کر جائے اور یہی رجیم آگے چلے، تو مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایران جو ہے، اس نے جب کہہ دیا کہ ریڈ لائنز نہیں رہی ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ وہ اس جنگ کے خاتمے کے بعد فوراً بعد وہ جنگ ختم کرنے کی طرف اگر چلا گیا تو مطلب اس کا یہ یا تو وہ جنگ ختم نہیں کرے گا، اور اگر جنگ ختم کرنے کی طرف گیا تو واضح اشارہ ہوگا کہ اب کی بار وہ اپنی ایٹمی طاقت حاصل کر کے فوراً اعلان کر دے گا، کیونکہ اس کو اعتبار نہیں رہا اب کسی بھی بات کے اوپر، نہ تو کوئی ساتھ دے گا اور نہ ہی کوئی ساتھ دیتا ہے۔ اگلی ویڈیو ملتے ہیں، اللہ حافظ۔